بہاولپور میں گورنمنٹ صادق ایجرٹن کالج میں شعبہ انگریزی کے ایسوسیٹ پروفیسر کے قتل کا مقدمہ بی اے پارٹ 2 کے طالب علم کے خلاف درج کر لیا گیا ہے۔ مقتول پروفیسر کے بیٹے کا کہنا ہے کہ کالج میں فن فیئر کا معاملہ تھا جسے رکوانے کے لیے ان کے والد کو قتل کیا گیا۔ ایسوسیٹ پروفیسر خالد حمید کو بدھ کی صبح بی اے پارٹ 2 کے طالب علم خطیب نے چھری کے وار سے قتل کیا۔ پولیس نے ملزم خطیب کو گرفتار کر کے مقتول پروفیسر کے بیٹے ولید خان کی مدعیت میں تھانہ سول لائنز میں مقدمہ درج کر لیا ہے۔ اس مقدمے میں قتل اور دہشت گردی کی دفعات شامل کی گئی ہیں۔ پوسٹ مارٹم کے بعد مقتول پروفیسر کی نماز جنازہ گورنمنٹ صادق ایجرٹن کالج میں ادا کر دی گئی ہے، جس میں طلبہ، اساتذہ اور سول سوسائٹی کے ارکان نے شرکت کی۔ وہ تو ایک پروفیسر تھے، کالج کے انتظامی معاملات کا ایک معاملہ تھا۔ پولیس انویسٹیگیشن ہوگی تو تب پتہ چلے گا کون سے لوگ اس کے پیچھے انوالو تھے۔ ابھی تک گورنمنٹ کی طرف سے کوئی تحفظ کی بات نہیں کی گئی، کوئی پیروی کی بات نہیں کی گئی۔ جنوبی پنجاب کرتے رہتے ہیں ہمارے سی ایم صاحب۔ Watch your favorite Jio TV shows and programs anywhere, anytime, only on Sling TV. Enjoy the freedom of no long-term contract and free 8-day replay, making your favorite shows available for 8 days after they air. For more details, visit sling.com.